अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। 27वीं तरमीम का शोर और फड्डा जी जारी है। इस्लामाबाद में शट अप कॉल का शोर है कि शहबाज शरीफ को शट अप कॉल दी गई है कि अपनी हद में रहो। पहले जो मिला हुआ है ना, क्या वो काफी नहीं है? जो तुम आए अस्तशना मांगने, तुम आए मेरी बराबरी करने के लिए, यानी शोर है ना जी इस वक्त। कोई कह रहा है मुझे अस्तशना दिया जाए, कोई कहता है जी मुझे, तो एक तमाशा लगा हुआ है। इस सवाल से हमने बात करनी है। आज इस्लामाबाद में एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान वाले खड़े हो गए हैं। वो कहते हैं चाहे जान की बाजी लगानी पड़े, हम इसका रास्ता रोकेंगे। इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। और क्या चल रहा है, खान का इतना खौफ क्यों है, इस हवाले से भी बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए, शऊर इतना आ चुका है ना, इतना शऊर आ चुका है इस मुल्क के अंदर कि क्या कहने। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था, एक देहाती नौजवान कह लिया, कोई दरमियानी उम्र का मर्द बकरियां चरा रहा था, खेतों के अंदर खड़ा हुआ था, खालिस प्योर देहाती। और वो ये कह रहा था कि 27वीं तरमीम के बाद जजों के पास सिर्फ दो ही इख्तियार रह जाएंगे, या तो वो दुआ दे सकते हैं या बद दुआ दे सकते हैं, इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकते। तो इतना लोगों को पता चल गया है कि अदलिया के साथ क्या हो गया है और अदलिया के साथ क्या होने जा रहा है। अच्छा जी, जाहिद गश्कोरी साहब सहाफी हैं, बड़े बाखबर सहाफी हैं, वो ये कह रहे हैं कि इस वक्त इस्लामाबाद में जो रोला पड़ा हुआ है ना, जो तनाजा बना हुआ है, वो है इस अस्तसना का कि शहबाज शरीफ जरदारी आर्मी चीफ, यानी शोर मच गया ना। हर कोई कह रहा है मुझे बचाओ, फिर मुझे भी ये इख्तियार दो, फिर मुझे भी ये इख्तियार दो। यानी सुप्रीम कमांडर सुप्रीम होगा, सुप्रीम कमांडर जो कि सदर होता है, सदर पाकिस्तान, या उसके मातहत बल्कि उससे भी बहुत ज्यादा नीचे जो आर्मी चीफ है, वो सुप्रीम होगा कि उसके खिलाफ कोई ताहयात कार्रवाई नहीं होगी, जबकि सदर के खिलाफ रिटायरमेंट के बाद हो सकती है। तो यह भी एक शोर मचा हुआ है। उधर से शहबाज शरीफ की जमात और शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने कहा भाई मैं क्यों पीछे रह जाऊं, और वहां उनके सेनेटर लेके आगे, तरमीम लेके आ गए ना। उन्होंने कहा भाई फिर वजीर आजम को भी होगा, तो फिर कहीं से शट अप कॉल आई होगी। उन्होंने कहा पहले जो मिला हुआ है वो कम है, तुम अपने वोटों से वजीर आजम बने हो, तुम्हारी हैसियत क्या है। फौरी तौर पर शहबाज शरीफ साहब का ट्वीट आ गया आज, कहते हैं मैं तो आजरबाईजान के दौरे पर था, जैसे ही मैं वापस निकला मुझे पता चला कि पाकिस्तान में ये वाला शोर चढ़ा हुआ है। भाई मैं तो अवामी वजीर आजम हूं, मेरे हवाले से जो मेरी इजाजत के बगैर और काबीना की मंजूरी के बगैर मेरी जमात के लोगों ने जो है जाहिर है अच्छी नीयत से जो तरमीम की है, पेश की है कि वजीर आजम को भी कोई सजा नहीं होगी, वजीर आजम के खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, तो उसको मैं वापस लेता हूं। अच्छा, आपकी मर्जी के बगैर आ गई। अगर आपकी मर्जी के बगैर और काबीना की मर्जी के बगैर इस तरह की तरमीम पेश की गई है, तो सबसे पहले तो आपको वजीर कानून को फारग करना चाहिए, या ऐसे लोगों की तरमीम लाने वालों को फारग करना चाहिए। सच्ची बात यह है, दो चीजें हो सकती हैं। एक तो यह है कि ऊपर से शट ऑफ कॉल आई हो कि ये तुम लोगों ने क्या गंद गोल दिया है। एक कहता है मुझे, तुमने तो मजाक बना दिया। एक कहता है मुझे दो, दूसरा कहता है मुझे दो। या फिर बताया गया होगा कि भाई अगर ये तरमीम हो गई कि वजीर आजम के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, तो फिर इमरान खान भी तो वजीर आजम थे, फिर उनको रिहा करना पड़ेगा। ऐसे नहीं हो सकता कि इस तरह की तरमीम असेंबली में आए और शहबाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब की जमात को पता ना हो, लेकिन बहरहाल कान खींचे गए हैं। तो अब ये पहला सरेंडर इसको कहा जा रहा है। कम से कम शहबाज शरीफ तो पीछे हट गए हैं। अब हो सकता है शहबाज शरीफ के जो वो जिसे कहते हैं कि उनको फॉलो करते हुए फील्ड मार्शल साहब भी इसको वापस लेते हैं या नहीं लेते, कहें कि भाई मैं सिपा सालार हूं, मैं जर्नैल हूं, मैं मुहाफिज हूं, हम आइन से मोहब्बत करने वाले हैं, हम आइन के मातहत हैं, तो हम ये इस तरह की तरमीमें जो है ना, हम आइन और कानून से बालातर नहीं है, हम जो है आइन को पसंद करने वाले लोग हैं। मैं ऐसी तरमीमें वापस लेता हूं और ऐसे लोगों की सरजनश भी करता हूं जो मेरे हवाले से इस तरह की तरमीमें लेकर आ रहे हैं। और जरदारी साहब भी कहें कि भाई हम अवामी नुमाइंदे हैं,
تو ہم اس کو واپس لیتے. بہرحال یہ چیز دیکھنے والی ہوگی. اچھا دیکھیں ANP تماشا دیکھیں ویسے ایک بات ہے, ملک کا کک نہیں رہا, ملک کا کک نہیں رہا. وہ ایک میں آج پڑھ بھی رہا تھا نا, وہ ایک سینگ ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ پورے ملک کو راکھ بنا کے, پورے ملک کو تباہ کر کے جو راکھ ہوتی ہے اس پر پھر حکومت کرتے ہیں. ملک کا کک نہیں رہ گیا, یہ بات سچ ہے. لیکن 2-3 سالوں میں جو لوگ تھے, جیسے بھی لبادے انہوں نے اوڑے ہوئے تھے, کوئی تھا لیفٹسٹ, کوئی تھا بڑا کٹر نظریاتی, کوئی لبرل, کوئی سیکولر, کوئی مذہبی, کوئی بڑا فریڈم فائٹر, اور سارے ایک ہی لائن میں کھڑے ہو گئے ہیں, سارے بے نقاب ہو گئے ہیں. تو یہ تو کم سے کم جو یہ خاص طور پہ ANP باچا خان کی جماعت آج ایک ترمیم پیش کی گئی ہے, جو تجویز پیش کی گئی ہے ANP کی جانب سے, جس میں کہا گیا ہے خیبر پختونخوا کے نام سے خیبر ہٹا کر پختونخوا رکھا جائے. یعنی وہ کہتے ہیں خیبر تو ایک ضلع کا نام ہے نا, تو ضلع کا صوبے سے کیا لینا دینا, تو صرف پختونخوا نام رکھا جائے. اچھا اگر پختونخوا رکھا جائے تو خیبر پختونخوا کے اندر تو پھر ایک بڑا چنک, ایک بڑا حصہ ہزارہ ریجن کا بھی ہے, جو نہ پشتو بولتے ہیں, جو نہ پشتو سمجھتے ہیں. ان کی تو ہندکو زبان ہے جو پنجابی سے ملتی جلتی ہے. پھر ان کی یعنی نمائندگی تو نہیں ہوگی, صرف پختونخوا ہوگا. تو پہلے نام سرحد ہوا کرتا تو بس نام بدلو. لیکن آپ حیرانگی والی بات دیکھیں, ایمل ولی نے یہ نہیں کہا کہ بھائی یہ استثنا کدھر سے آ گیا, یہ آئین کے اندر یہ عدلیہ کا گلا کیوں آپ گھونٹ رہے ہیں, یہ تماشا آپ کیوں لگا رہے ہیں, ہم آئین سے محبت کرنے والے ہیں. خبردار, اس نے آئین کو چھیڑا. وہ کہہ رہے بھائی اگر آپ کچھ کر ہی رہے ہیں نا تو پھر ساڈا حصہ بھی پال وہ نام ذرا سا ہمیں بھی تبدیل کر دیں. یعنی جو بھی کوئی بھی یہ نہیں کہتا, شہباز شریف یہ نہیں کہتے کہ بھائی یہ غلط ہو رہا ہے, کہتے بھائی مجھے بھی پھر دو. زرداری کہتے پھر مجھے بھی دو. یعنی یہ تماشا لگا ہوا ہے. بہرحال شہباز شریف نے تجویز واپس لے لیا ہے, اور اصل ڈر اور خوف جو تھا وہ عمران خان کا تھا. آج پریس کلب کے اندر تحریک تحفظ آئین پاکستان نے پریس کانفرنس کی اور بڑی سخت باتیں کی گئی. علامہ راجہ ناصر عباس جعفری کہتے ہیں اپنی عوام سے یہ عہد کرتے ہیں کہ اس سیاہ ترین 27ویں یعنی ترمیم کا مقابلہ کریں گے اور اس کا راستہ روکیں گے. کہتے ہیں جتنا ہم کر سکتے ہیں وہ بھی کریں گے, جو ہمارے بس میں نہیں ہے وہ بھی ہم کریں گے تاکہ اس کالی ترمیم کا ہم راستہ روک سکیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر نے گفتگو کی, بڑی تگڑی گفتگو کی. کہتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم میں بنیادی نقطہ اعتراض یہ ہے کہ موجودہ پارلیمنٹ عوام کی منشا کی نمائندگی نہیں کرتی. انہوں نے کہا ہمیں یہ نہیں کہ تم استثنا لے رہی ہو, تم عدلیہ کو ختم کر رہی ہو, وہ ساری چیزیں ایک طرف ہیں. کہتے ہیں ہمارے جو بنیادی اعتراض ہے کہ بھائی تم پارلیمنٹ ہی نہیں ہو, تم جعلی لوگ ہو, تم جیت کر نہیں آئے, تم عوامی نمائندے ہی نہیں ہو, تمہیں یہ حق ہی حاصل نہیں ہے کہ تم جو ہے وہ چھیڑ چھاڑ کرو. کہتے ہیں 8 فروری کے انتخابات کے بعد جس طرح یہ پارلیمان وجود میں آئی ہے, قوانین تبدیل کیے, مینڈیٹ مینوفیکچر کیا گیا, 26ویں آئینی ترمیم پاس کرائی گئی, تو لہٰذا یہ جعلی نظام ہے اور ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. شہباز شریف نے اہم اجلاس طلب کر لیا ہے. کل صبح ناشتے پر تمام وہ سینیٹر انہوں نے مدعو کر رکھے ہیں, ان سے ملاقات کریں گے اور کل کے بعد پھر کوششیں تیز ہو جائیں گی کہ ایک آدھے دن میں سینٹ سے یہ بل پاس کروا لیا جائے. اور اعظم نذیر تارڑ نے بھی ابھی پریس کانفرنس کی ہے. کہتے ہیں وہ جو تجویز تھی شہباز شریف کو استثنا والی وہ ہم نے واپس لے لی ہے, وہ شہباز شریف صاحب کو پتہ نہیں تھا یہ ہے وہ ہے. اور ساحر شمشاد مرزا صاحب جو ہے وہ آخری پاکستان کے اندر جو چیف آف جو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہوں گے, اور یہ 18 تھے, یعنی 18 لوگوں نے اس عہدے پر 3 سال کے لیے کام کیا. 1976 سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا, اور نواز شریف صاحب کے دور میں یا نواز شریف تقریباً 7 کے قریب چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف لگائے, اور شہباز شریف کے دور میں ساحر شمشاد مرزا صاحب کو لگایا گیا تھا. تو یہ اب آخری جو دور ہے وہ ہونے جا رہا ہے. اچھا جی, جو محمود اچکزئی ہیں انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی ہے. کہتے ہیں ہم اپیل کرتے ہیں تمام سیکشن آف سوسائٹی سے, چاہے وہ جرنیل ہوں, چاہے ججز ہوں, چاہے صحافی ہوں, تمام پاکستانی جو ملک سے محبت کرتے ہیں اور آئین کی بالادستی چاہتے ہیں, ان کو آگاہ کرتے ہیں کہ ترمیم ہمارے ملک کی بنیادوں پر حملہ ہے, جو قربانی دینی پڑی ہم دیں گے, ہم اس آئین کا, اس مٹی کا دفاع کریں گے. تو بہرحال بڑا واضح کر دیا گیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے
کہ ہم سے جو ہو پڑا ہم کریں گے, ہم کھڑے ہوں گے, ہم اس ترمیم کا راستہ روکیں گے. لیکن وہ طبقہ جو اپنے آپ کو لیفٹسٹ بھی کہتا ہے, اپنے آپ کو پروگریسو بھی کہتا ہے, لبرل بھی کہتا ہے, سیکولر بھی کہتا ہے, اور بڑی وہ کہتے ہیں کہ ہم آئین سے محبت کرنے والے ہیں, نجم سیٹھی جیسے لبرل لوگ وہ یعنی کہہ رہے ہیں ساری دنیا میں جمہوریت کا رومانس ختم ہو رہا ہے, جمہوریت کا کوئی فائدہ نہیں ہے, لوگ چائنا کی طرف دیکھ رہے ہیں. اندازہ کریں, یعنی سارے لوگ جو کل تک جو کہتے تھے, جنہوں نے ماتھے پر لکھوایا ہوا تھا بھائی ہم لیفٹسٹ, ہم جو ہے وہ پروگریسو, مذہبی طبقے نے ملک کا تباہ بیڑا گرک کر دیا, فلانے جرنیلوں نے ملک کا بیڑا گرک کر دیا. آج وہ جرنیلوں سے بڑھ کر اور سب سے بڑھ کر وہ لائن میں لا کے ٹوٹی کر رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.